बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर से आपका मेज़बान मोहम्मद रेहान मिर्ज़ा हाज़िर खिदमत है और MUL TV पर आप स्टूडेंट वॉइस का ये खुसूसी प्रोग्राम देख रहे हैं। नाज़रीन, आज मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में ओरिएंटेशन वीक का एहतमाम किया गया है। आप जानते हैं मिनहाज यूनिवर्सिटी एक ऐसा इदारा है जो सिर्फ डिग्रियाँ बांटने में नहीं लगा, बल्कि तलबा की फ़िक्री और तालीमी किरदार साजी, शख्सियत साजी में भी अहम किरदार अदा कर रहा है, जो तलबा की तालीम पर भी तवज्जो देता है और उनकी तरबियत और उनको मुआशरे का एक मुफीद शहरी बनाने में भी अहम किरदार अदा करता है। यही मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर का मकसद है और यही इसके फाउंडर ने मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर के मुंतज़मीन को, मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में पढ़ाने वालों को ये हिदायत दे रखी हैं। ओरिएंटेशन वीक किसी भी यूनिवर्सिटी में, किसी भी इदारे में दरअसल इसलिए इनेकाद पजीर होता है कि नए आने वाले तलबा के मसाइल और उनको आने वाले चैलेंजेस से आगाही दी जाए। उनको बताया जाए कि उनका 4 साला सफ़र या 2 या 3 साला सफ़र जो इस यूनिवर्सिटी में होगा वो किस तरह गुजरेगा और उसमें उनको किन किन मामलात का सामना करना पड़ेगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मैंने आज जिन तलबा को देखा उनमें बहुत सारे पुरुमीद भी लगे, बहुत सारों की आँखों में नए ख्वाब थे और हम यही जानना चाहेंगे कि आज तलबा कौन कौन से ख्वाब लेकर मिनहाज यूनिवर्सिटी में आए हैं और उनका इब्तदाई सेशन कैसा गुज़र रहा है और वो किस किस किस्म की मालूमात उनको फ़राहम की जा रही हैं। मुझे याद पड़ता है कि जब मैं पहले दिन यूनिवर्सिटी आया था, ओरिएंटेशन वीक मैंने अटेंड किया था, तो बहुत सारी कन्फ्यूजन्स थी जो मैं समझता हूँ कि ओरिएंटेशन वीक में ही दूर कर दी गई। ओरिएंटेशन वीक का एहतमाम इसलिए भी अहम है कि तलबा को आगाही दी जाए कि वो जिन प्रोग्राम्स में आए हैं उनको किस हवाले से किस किस तरह गाइड किया जाएगा। आइए मेरे साथ, मैं आपको ओरिएंटेशन वीक में होने वाली सरगर्मियों की झलकियाँ दिखाऊँ। आज यूनिवर्सिटी में ओरिएंटेशन वीक हो रहा है और उस सिलसिले में बहुत सारे तलबा हमें नज़र आ रहे हैं। मेरे साथ भी एक तालिब इल्म मौजूद हैं और मैं पूछना चाहता हूँ, मुझे लग रहा है कि ये BS के तालिब इल्म हैं और शायद इनका आज यूनिवर्सिटी में पहला दिन है। मुझे कुछ घबराए हुए लग रहे हैं। बहरहाल ये तो आज इनसे बात करेंगे तो पता चलेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। कैसे मिजाज, खैरियत से? अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? मुझे लग रहा है कि यूनिवर्सिटी में आज पहला दिन है और कुछ घबराए भी लग रहे हैं। नहीं, पहला दिन एक अलग डिपार्टमेंट में है, लेकिन अच्छा। पहला दिन नहीं है। पहला दिन नहीं है। और जो डिपार्टमेंट है वो मेरा आपकी मालूमात में इजाफे के लिए कि BS नहीं है, मैं MPhil की आज पहला ओरिएंटेशन। वाकई आप MPhil के तालिब इल्म हैं? जी बिल्कुल। ये आप मजाक तो नहीं कर रहे मेरे नहीं, साथ? बिल्कुल मजाक नहीं कर देख लें, आपकी बात रिकॉर्ड हो रही है। जी बिल्कुल। आपकी उम्र तो मुझे MPhil की नहीं लग रही। बस ये इसको आप बरकत कह सकते हैं। क्या बात है, आपकी उम्र में बरकत हो गई है। बिल्कुल ऐसे। तो किस शोबे में आप कर रहे हैं भी ये बताया मेरा आपने? MPhil है जी पीस एंड काउंटर टेररिज्म। पीस एंड काउंटर जी टेररिज्म। बिल्कुल। अच्छा जी, तो क्या वजह है? इससे पहले आपने BS किस में किया? मेरा BS जो था बेसिकली वो इस्लामिक स्टडीज़ में था। इस्लामिक और स्टडीज़ में। यहाँ मेरा MPhil पीस एंड काउंटर टेररिज्म की तरफ कन्वर्ट होने का यही मकसद था कि आजकल के जो मौजूदा हालात हैं, क्योंकि मिनहाज यूनिवर्सिटी आपको सिर्फ तालीम नहीं देती बल्कि तालीम का एक मकसद भी देती है। बिल्कुल। तो जिस तरह एक इस्लामिक स्कॉलर रिप्रेजेंट कर सकता है इस्लाम को पीस के हवाले से या इन कॉन्फ्लिक्ट्स को दूर कर सकता है, तो वो मेरे ख्याल में कोई कम ही दूसरे शोबे के लोग हैं। अच्छा, इस वक्त अगर हम पूरी दुनिया में देखते हैं तो हमें इंतहा पसंदी की जो फ़ज़ा नज़र आती है वो ख़ुसूसन मजहबी तबकों से बहुत ज़्यादा है। जी और पूरी दुनिया में इस्लाम का ये भी एक चेहरा जो है वो भी दिखाया जाता है, बताया जाता है कि शायद ये मुतशद्दिद हैं या इंतहा पसंद हैं। इसको ख़त्म करने के लिए डॉक्टर ताहिरुल कादरी की भी बड़ी काविशें हैं, बड़ी कोशिशें हैं। तो कहीं आप उनसे इंस्पायर तो नहीं है इस सिलसिले में? जी बिल्कुल, मेरी इंस्पायरेशन वही हैं और उनके जो हमारे डिप्टी चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर्स मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर प्रोफेसर डॉक्टर हुसैन मोइनुद्दीन कादरी साहब हैं, वही हमारी इंस्पायरेशन और वो रोल मॉडल हैं। जिस तरह उन्होंने इस्लाम का चेहरा पूरी दुनिया में पेश किया है पीस के हवाले से, हारमनी। अभी आप हाल ही में एक पीस कॉन्फ्रेंस भी होगी यहाँ, रिलीजियस कॉन्फ्रेंस, वर्ल्ड रिलीजियस कॉन्फ्रेंस होगी वो। तो ये मिनहाज यूनिवर्सिटी का एक इम्तियाज़ है जो हमें इतनी वसी फील्ड फराहम करता है जो शायद और पाकिस्तान की चंद ही यूनिवर्सिटीज़ में होगी। जिस तरह ये इस्लाम का चेहरा पेश कर रहे हैं वो सिर्फ पाकिस्तान की हद तक नहीं बल्कि पूरी दुनिया में वो बैन मसालिक और मज़ाहिब से उठकर इंसानियत के लिए काम कर रहे हैं। इंसानियत के लिए। तो इस्लाम का जो असल चेहरा है, अमन का चेहरा है, मोहब्बत का, रवादारी का, वो पेश करने में डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। तो आप क्या समझते हैं, या आपका डिपार्टमेंट जो है ये आने वाले दिनों में इस्लाम के मस्बत चेहरे के लिए इसके जो इक़दामात हैं
یا اس کی کاوشیں ہیں وہ رنگ لائیں گی اور آپ کو نظر آ رہا ہے کہیں؟ بالکل 100% میں اس پر اعتماد کے ساتھ کہہ سکتا ہوں، یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ جو ہمارا شعبہ ہے پیس اینڈ کاؤنٹر ٹیررزم، اس کی اس وقت پاکستان میں بالخصوص بہت ضرورت ہے. ہاں کیونکہ جب پالیسیز نہیں ہوں گے، پیس میکرز نہیں ہوں گے، پیس جی بلڈرز نہیں ہوں گے تو کس طرح آگے پروموٹ ہو سکتا ہے. اب جو لوگ ہیں فیلڈ میں جو کام کر رہے ہیں وہ اس طریقے سے پروفیشنلز نہیں ہیں، لیکن منہاج یونیورسٹی کا امتیاز ہے کہ اب پروفیشنلز لوگ پیدا تیار کرتی ہے. بالکل ایسا. بالکل ٹھیک ہے، میری دعا ہے اللہ آپ کو پیس بلڈر بنائے، پیس میکر بھی بنائے اور آگے جو بھی آپ کے خواب ہیں وہ پورے ہوں. بڑی خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کر کہ آپ جیسا جوان بھی ایم فل کر رہا ہے اور وہ بھی ایک اچھے شعبے میں جس کا اس کو آئیڈیا بھی ہے کہ میں نے آگے جا کر کیا کرنا ہے. وش یو گڈ لک، اللہ آپ کو کامیاب کرے. جی ہمارے ناظرین، اس کے ساتھ کچھ دیگر بھی دوست ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم چاہیں گے کہ ان کے بھی کچھ تاثرات جو ہے وہ آپ تک پہنچائیں. آئیے ناظرین، آئیے ایک اور طالب علم میرے ساتھ موجود ہیں اور میں ان کو بھی دیکھ رہا ہوں. یہ بھی لگ رہا ہے کہ بہت سارے خواب سجائے یونیورسٹی میں انہوں نے قدم رکھا ہے اور ان کی مسکراہٹ جو ہے وہ بھی کچھ معنی خیز سی ہے. اب دیکھتے ہیں وہ معنی کیا ہے، وہ یہی بتائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں آپ کے؟ الحمدللہ جی خیریت؟ بڑی بہت خوش لگ رہے ہیں، کیا وجہ ہے؟ بس جی ابھی بی ایس کمپلیٹ ہوا ہے اسلامک بینکنگ اینڈ فائنانس. اچھا، میں سوچ رہا تھا کہ شاید آپ بی ایس میں ایڈمیشن کے لیے آئے. نہیں جی الحمدللہ ابھی ایم فل میں داخلہ لیا ہے. ایم فل میں داخلہ لے لیا ہے؟ جی جی. کیا آج ہماری اورینٹیشن تھی تو ابھی رجسٹریشن وغیرہ اب تو آپ ایم فل کے اسٹوڈنٹ ہو گئے ہیں باقاعدہ؟ جی جی الحمدللہ. کیا بات ہے. اور ویسے میرا اوور آل ایکسپیرینس بی ایس میں بہت اچھا رہا. بی ایس آپ نے کہاں سے کیا؟ یہ ادھر منہاج یونیورسٹی سے کیا. منہاج یونیورسٹی سے جی کیا. اچھا، یہ بڑی اچھی بات ہے. اس کا مطلب آپ کو یہاں کا ماحول، یہاں کی فیکلٹی پسند آئی ہے تو آپ بی ایس کے بعد ایم فل کے لیے بھی یہاں آئے. جی یقینی بات ہے بالکل. اگر کوئی بندہ کہیں سے بی ایس کر رہا ہے اور اس کو ماحول پسند نہ آئے تو وہ وہاں سے کبھی بھی ایم فل کے لیے داخلہ نہیں لے گا. ظاہر ہے. تو میرا ڈپارٹمنٹ تھا آئی بی ایف چوز کیا. اسلامک بینکنگ. جی جی اسلامک بینکنگ اینڈ فائنانس. اسلامک بینکنگ اینڈ فائنانس، اس کی کوئی اہمیت ہے آپ سمجھتے ہیں؟ جی بالکل اسی طرح ہے. کیونکہ اگر ہم اسلامی نظام کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں اسلامی معاشی نظام کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا. تو اس کے لیے آئی بی ایف ایک بہت اہم کردار ادا کر رہا ہے. کیونکہ اگر ہم کنونشنل جو بینکنگ سسٹم ہے وہ دنیا میں رائج ہے تو اس کے مخالف اگر آنا چاہتے ہیں، اس کے مقابلے میں آنا چاہتے ہیں تو اسلامک بینکنگ کو پڑھنا پڑے گا. اچھا، کیا چیلنجز آپ سمجھتے ہیں؟ یعنی جو اسلام کا معاشی نظام ہے اور مغرب کا جو سرمایہ دارانہ نظام ہے یا معاشی نظام ہے بینکنگ کا جو اس وقت چل رہا ہے، جی جی، تو امپلیمنٹ کرنے میں آپ سمجھتے ہیں کچھ چیلنجز ہیں، مشکلات ہیں؟ جی جی امپلیمنٹیشن میں بہت زیادہ چیلنجز ہے. اور سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اس وقت پوری دنیا میں جس طرح وہ نظام سے رعایت کر چکا ہے اس کی جگہ پر اس کو بطور متبادل پیش کرنا اور پھر لوگوں کو باور کرانا کہ یہ نظام اس سے بہتر ہے، یہ واقعی میں ایک بہت بڑا چیلنج ہے. کیونکہ ابھی تک ہمارے اپنے لوگ اس بات کو ماننے سے قاصر ہیں اور سمجھنے سے قاصر ہیں کہ یہ نظام اس سے بہتر نظام ہے. کیونکہ ابھی جو جس طرح اسلامک بینکنگ پھیل رہی ہے، جیسے خاص کر کے آپ دیکھیں ملائیشیا میں اور ایران میں اور بحرین میں جس طرح اس کی امپلیمنٹیشن ہوئی ہے تو پھر اس کے جو اثرات اب نظر آئے ہیں دنیا کو، تو اب وہ ماننے پر مجبور ہو رہی ہے کہ واقعی میں اسلامک بینکنگ بہتر ہے. اور پاکستان میں بھی اب مین چیلنج اسٹیٹ بینک کا ہے کہ جب وہ شفٹ ہوں گے اسلامک بینکنگ پر پوری طرح تو تب ہمارا یہ نظام اور بہتر. اس یونیورسٹی کے جو فاؤنڈر ہیں، میرا خیال ہے کہ پاکستان میں سب سے پہلے انہوں نے اسلامی بینکاری کا جو نظام ہے اس کا ایک عملی خاکہ پیش کیا تھا. اس کے بعد ان کے صاحبزادے بھی اور ڈاکٹر حسین محی الدین قادری وہ بھی اس پر کام کر رہے ہیں، کافی ان کی ریسرچز ہیں. تو ان سے بھی کبھی بات چیت اس حوالے سے ہوئی ہے یا انہوں نے بھی رہنمائی کی ہے اس سلسلے میں آپ؟ جی جی ڈاکٹر حسین محی الدین صاحب سے ادھر کانفرنسز میں بات ہوئی ہے. انہوں نے جو ماڈلز پیش کیا نا اسلامک بینکنگ کے حوالے سے، جیسے مسلم کامن وقف یا مسلم کامن ویلتھ، یہ ایک بہت اچھا ماڈل تھا جو آئی ایم ایف کے اگینسٹ ان کے اس کے مقابلے میں انہوں نے پیش کیا، اس کے ریپلیکا کے طور پر. اور اس کو اگر آپ امپلیمنٹ کریں گے، یا ان کے والد جو ڈاکٹر طاہر القادری صاحب ہیں انہوں نے بھی جو ماڈلز پیش کیے ہیں کہ مسلم ممالک کی ایک جوائنٹ اکانومک کوریڈور کے، وہ ماڈلز اگر ہم امپلیمنٹ کرتے ہیں اور ان پر عمل کرتے ہیں تو واقعی میں ہم اسلامی معاشی نظام کو اور اسلامی نظام کو دنیا کو دکھا سکتے ہیں. اور آخر میں یہ چاہوں گا کہ یہ بتائیے کہ جو طالب علم آئی بی ایف کی طرف آنا چاہتے ہیں جی تو اگر وہ یہ سوچ کر آتے ہیں کہ شاید اس میں ہمیں جابس نہیں ملیں گی یا وہ اسکوپ نہیں ہے، تو ان کے لیے کیا پیغام ہے آپ؟ ریان بھائی آپ کے توسط سے میں اس بات کو کلیئر کرتا چلوں کہ اگر اس وقت کوئی ڈپارٹمنٹ سب سے زیادہ ہاٹ ہے نا جاب کے لیے، آپ کہہ لیں کہ جس کی زیادہ ڈیمانڈ ہے مارکیٹ میں، وہ اسلامک بینکنگ ہے. اور اس کی مین ریزن یہ ہے کس فیلڈ میں، معاشرے میں کس فیلڈ میں آپ بزنس میں جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے ذریعے آپ یہ انشورنس، اسلامک انشورنس، اس فیلڈ میں جا سکتے ہیں. آپ ایز اے آڈیٹر جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ شریعہ کمپلائنس میں جا سکتے ہیں، ٹریننگ میں جا سکتے ہیں.
آپ اس کی بہت ساری فیلڈز ہیں، اور اس وقت جی حلال انڈسٹری ہے، حلال فوڈ انڈسٹری، اس میں آپ ایز اے آڈیٹر جا سکتے ہیں کچھ ٹریننگ کے بعد. یہ ساری چیزیں اس کے ریلیٹڈ ہیں. اور اس وقت بھی جو لاسٹ کانفرنس ہوئی اسلامک اکنامکس کی، اس کے اندر یہی بات ڈسکس کی گئی ہے کہ ہیومن کیپٹل کی بہت زیادہ کمی ہے، جو کہ ہمارے پاس لوگ ہیں وہ بہت کم ہیں، جس کی وجہ سے اسلامک بینکنگ کو یہ شکایت اور مشکل ہے کہ وہ لوگ جو انہوں نے بٹھائے ہوئے ہیں، مجبوراً بٹھائے ہوئے ہیں، جو کہ کنونشنل بینکنگ کے ہیں. ٹھیک ہے، ان کے پاس لوگ ہی نہیں. جی لوگ نہیں، شعبے کی ضرورت ہے کہ بہت زیادہ ضرورت ہے، پڑھ کے آیا جائے. بہت شکریہ، آپ نے بڑی اہم معلومات جو ہیں ہمارے دیکھنے والوں تک پہنچائی ہیں. تو میں آپ کے لیے دعا کروں گا، اللہ آپ کو آپ کے مقاصد میں کامیاب کرے. آپ کا ایم فل بھی کامیابی سے ہو، اس سے پہلے بی ایس ہوا، آپ پر سلامتی ہو. بہت شکریہ، جزاک اللہ. جی ناظرین، اس سلسلے میں ہمارے ساتھ دیگر بھی چند دوست موجود ہیں، اور ہم چاہیں گے زیادہ سے زیادہ آج تاثرات جو ہیں وہ آپ تک پہنچائیں اور آپ مستفید ہوں. جی ناظرین، ہمارے ساتھ ایک اور طالب علم موجود ہیں، اور بڑے خوش شکل، خوش لباس. میں نے جب انہیں دیکھا تو کافی اٹریکشن مجھے محسوس ہوئی. آئیے ان سے کچھ بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم، میرا نام اسد خان ہے اور میں بونیر سے جو ہے بلانگ کرتا ہوں. یہاں پر پی ایچ ڈی ان پولیٹیکل سائنس کے لیے آیا ہوں، چونکہ ہمارے علاقے بہت زیادہ بیکورڈ ہے، اور اس یونیورسٹی کی میں نے کافی جو ہے وہ سنی تھی کہ یہ ریسرچ کے حوالے سے بھی بہت اچھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس کی فیکلٹی جو ہے وہ بہت زیادہ کمپیٹنٹ ہے، ایفیشینٹ ہے. تو اس لیے میں نے یہاں پر جو ہے پی ایچ ڈی پولیٹیکل سائنس لینے کا جو ہے وہ انٹینشن ہے. ایم فل آپ نے کہاں سے کیا؟ ایم فل میں نے سر قرطبہ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی پشاور سے کیا تھا. ٹھیک، تو کافی اچھی بات ہے، آپ بہت دور سے آئے ہیں، بونیر سے، اور ہم تو آپ کو یہاں خوش آمدید بھی کہتے ہیں، اور آپ کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی. تو یونیورسٹی میں اب آپ نے کیا محسوس کیا ہے؟ کچھ کمی یا کچھ جو اچھا ہے وہ تو آپ نے بتا دیا، تو چاہیں گے کیا کہ آپ کو کیا چیز فراہم کی جائے؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اسپیسیفکلی 2 دفعہ آیا ہوں. پہلے تو میں اس سارے اسٹاف کو جو ہے اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں. یہاں پر جو اسٹاف ہے ایڈمیشن کمیٹی سے لے کر اسٹوڈنٹس تک سارے بہت زیادہ کوآپریٹیو ہیں. جب بھی آپ کوئی کنگروئنٹ کویسچن ان لوگوں سے پوچھتے ہیں تو آپ کو جی جان سے جو ہے جواب دیتے ہیں. دوسری بات یہ ہے جو سب سے زیادہ جو کمی میں نے محسوس کی ہے، اور ہمارے جیسے طالب علموں کے لیے جو ایک کمپلجن بن جاتی ہے، مجبوری بن جاتی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اتنی دور سے آتے ہیں تو ہمارے لیے پہلے ہاسٹل کی فیسلٹی نہیں ہوتی. ہاسٹل نہیں. فار ایگزامپل میں ابھی آیا ہوں تو رات میں نے جو ہے ایک ہوٹل میں گزاری ہے، وہ ہمیں بہت زیادہ کاسٹلی پڑتا ہے. تو میں آپ کی چینل کی وساطت سے یونیورسٹی کے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ ایسا کریں کہ اسٹوڈنٹس کے لیے جو فار فلنگ ایریا سے آتے ہیں اس کے لیے ہاسٹل کا اگر بندوبست ہو جائے تو بہت زیادہ اچھا ہو. چلیں، ہم آپ کا یہ پیغام جو ہے وہ ضرور ان تک پہنچائیں گے. پولیٹیکل سائنس کے حوالے سے ذرا کچھ بتا دیجیے کہ اس شعبے کی اس ٹائم آپ معاشرے میں کیا اہمیت دیکھتے ہیں، اور کوئی اسکوپ بھی اس کا بتائیے کیا ہے. بات یہ ہے کہ پولیٹیکل سائنس تو ایک ایسا سبجیکٹ ہے میرے خیال میں، اس کی اگر کوئی اس میں ایم فل یا پی ایچ ڈی بھی نہیں کرنا چاہتا، لیکن ہر بندے کو تھوڑا سا اس کے بارے میں جو ہے نالج ہونی چاہیے. کیونکہ اس میں آپ جو گورننس اسٹرکچر ہے کنٹری کا وہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح ایک فار ایگزامپل ایک کنٹری ہے، اس کو گورن کون کر رہا ہے، اس کے پلرز کیا ہے، اور کون سے وہ عوامل ہیں جس کے جو ہے عوام کو یہ پتہ لگنا چاہیے کہ میرے حقوق کیا ہے، بیسیکلی میرے رائٹس کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ ڈفرینٹ پولیٹیکل سسٹمز کو دیکھتے ہیں. فار ایگزامپل پاکستان جو ہے وہ ڈیولپمنٹ اسٹیجز میں ہے، تو کس طرح جو ہے امریکہ جو ہے وہ ڈیولپ کنٹری بن گیا، چائنا کس طرح ڈیولپ، یہ ساری باتیں ہم پولیٹیکل سائنس میں جو ہے پھر جو ہے وہ سیکھتے ہیں. تو آپ نے اس سے پہلے ٹیچنگ بھی کی ہے، چونکہ آپ پی ایچ ڈی تک پہنچے ہیں، تو ظاہر ہے کہیں نہ کہیں آپ نے پڑھایا بھی ہوگا، یا اپنے سبجیکٹ کو کہیں پڑھایا ہے؟ جی سر، میں نے ڈفرینٹ کالجز میں پڑھا ہے، پوسٹ گریجویٹ کالجز میں، اور میں نے یونیورسٹی لیول پہ بھی جو ہے ایز اے وزٹنگ فیکلٹی لیکچرر میں رہ چکا ہوں. سر ہمیں بہت خوشی ہے آپ کو دیکھ کر، خصوصاً خیبر پختونخوا سے اور بونیر سے آپ آئے ہیں. تو میرا بھی تعلق خیبر پختونخوا سے، ڈیرہ اسماعیل خان سے، تو آپ کو دیکھ کر دوہری خوشی ہے. ایک تو آپ اتنے دور سے یونیورسٹی آئے ہیں، لاہور آئے، اللہ آپ کو مزید کامیاب فرمائے، اور پی ایچ ڈی آپ کی بہت اچھی. آمین. سلام جی، بہت شکریہ. اللہ حافظ. جی ناظرین، آپ دیکھ رہے تھے کہ پاکستان کے طول و عرض سے یہاں آج منہاج یونیورسٹی میں طلباء آئے ہیں، اور یہ بونیر سے بھی ہمارے ساتھ ایک طالب علم موجود تھے، اور جن کے تاثرات جو ہے وہ آپ نے لیے ہیں. تو یہ بہت اہم ہے. دیکھیں کہ لاہور ایک کونا ہے، اور اس کا دوسرا کونا جو ہے پاکستان کا کے پی کے ہے، خیبر پختونخوا ہے. تو کہیں خیبر پختونخوا سے، کہیں ڈیرہ خان سے، کہیں سندھ سے، کہیں بلوچستان سے، تو تمام صوبوں سے، تمام شہروں سے اور تمام ضلعوں سے آج مختلف طلباء جو ہے وہ ہمارے پاس موجود ہیں، اور وہ آج آئے ہیں. آئیے اس کے علاوہ کچھ مزید بھی طلباء اور اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں، تو ہم ان سے بھی کچھ رائے لیتے ہیں اور ان کی بھی آراء
معلوم کرتے ہیں. آج پہلا دن یونیورسٹی میں ویسے بھی طلباء کے لیے بڑا جوش و جذبے کا دن ہوتا ہے. دیکھتے ہیں کہ طلباء کیا کہتے ہیں. ناظرین ایک اور طالب علم میرے ساتھ موجود ہیں اور ان کو میں نے جاتے ہوئے پکڑا, بڑی دوڑ لگائی ہوئی تھی, تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ بی ایس کے طالب علم نہیں ہیں کیونکہ عمر ان کی کافی زیادہ لگ رہی ہے. آئیے ان سے ہی پوچھتے ہیں تاکہ یہ آپ کو خود بتائیں اور ہمارے ناظرین تک اپنی بات بھی پہنچائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج, خیریت سے؟ اللہ کا کرم جی. ٹھیک ٹھاک. کس طرح آج گھوم رہے ہیں؟ لگتا ہے اورینٹیشن ویک میں آج آپ بھی آ ٹپکے. بالکل, پہلی بات تو کلیئر کر دوں کہ میری عمر اتنی زیادہ نہیں ہے جتنی آپ دیکھ رہے ہیں, اور دوسرا ابھی بی ایس کی ڈگری کمپلیٹ ہوئی ہے اور آج ایم فل کی اورینٹیشن کے لیے ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں. اچھا, بی ایس کے بعد فوراً ہی ایم فل آپ نے شروع کر لیا؟ ہاں جی, کیونکہ ہمارے پاس ایک ٹائم تھا ابھی 1 سال کا, تو میں نے یہی سوچا کہ 1 سال کے پیریڈ میں یہاں سے ایم فل ہو جائے گا, وہاں سے ایک ڈگری میں شیور ہو جائے گا, اس لیے. بالکل ٹھیک. تو ایم فل آپ کا کس سبجیکٹ میں ہو رہا ہے؟ ہاں, میں نے بی ایس بھی اردو لٹریچر میں کیا اور ایم فل کے لیے میں نے یہ ڈگری چوز کی ہے کیونکہ اردو ادب کے ساتھ ایک پرانا تعلق ہے, ایک فیملی بیک گراؤنڈ بھی اسی طرح کا ہے, اور اردو کے ساتھ اپنا شغف بھی ہے, اپنی مرضی سے بغیر کسی کی فورسمنٹ کے میں اپنے. اچھا, ایسا تو نہیں ہے کہ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ جن کو کسی اور شعبے میں جگہ نہیں ملتی تو وہ اردو میں آ جاتے ہیں, اور اردو کی اہمیت نہیں, اردو کا اسکوپ نہیں, اور اردو تو بس نالائق لوگ شاید پڑھتے ہیں. یہ ایک مس کنسیپشن ہے میرا خیال میں جو پائی جاتی ہے. یہ چیزیں جب ہم ایڈمیشن لے رہے تھے یہ چیزیں ہمارے ذہن میں بالکل تھیں, اور یہ بھی تھا کہ ایک کمپلیکس کا بھی ہو سکتا ہے کہ بندے کو شکار کریں لوگ, اور یہاں ہمیں فیس کرنا بھی پڑا مختلف ڈپارٹمنٹس کے ٹیچرز کی طرف سے. یہ کہا گیا, یہ سوال ہوتا تھا کہ آخر آپ نے اردو کی ڈگری چوز کیوں کی ہے, تو ہم نے اس کے لیے بالکل تیار تھے کیونکہ ہم نے ایک ڈگری چھوڑ کر اردو کو اپنایا تھا, اور پہلے ہمارا اسلامک اسٹڈی میں میرا ایڈمیشن ہو چکا تھا, رول نمبر الاٹ ہو چکا تھا. اس کے بعد میں نے اپنا فیصلہ تبدیل کیا, جہاں انہوں نے الاؤ کیا کہ یہاں شریعہ اسکالر جو ہیں وہ یہاں اردو میں آ سکتے, تو ہم نے اپنی خوشی سے کیا اور ہمارا تجربہ بہت اچھا رہا, ہم مطمئن. تو بی ایس بھی آپ نے یہاں سے کیا ہے؟ ہاں جی بالکل, بی ایس میں نے یہاں سے کیا, اور ایم فل اب منہاج یونیورسٹی سے. تو فیکلٹی سے آپ مطمئن ہیں؟ یہاں کی فیکلٹی, یہاں کے اساتذہ؟ بالکل, 4 سال کا جو ہمارا پچھلا تجربہ رہا ہے, تو میں یہ کہنے میں اکبر جانب ہوں کہ یہاں کے جو علمی لحاظ سے جو اساتذہ ہیں, علمی تبحر رکھنے والے ہیں, اپنے فن میں مہارت رکھنے والے ہیں. کوئی یہ نہیں ہے کہ کوئی مطلب اس طرح کا ہو. بالکل ہم ان کی اساتذہ سے بھی بالکل مطمئن ہیں اور اپنی ڈگری سے بھی بالکل مطمئن ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. تو میری دعا ہے اللہ آپ کو ایم فل کا یہ سفر بھی کامیاب فرمائے. آپ کا بی ایس کا سفر کامیاب ہوا, ختم ہوا, اور ایک سفر کے بعد یہ نیا سفر ہے جس کا آج آغاز ہو رہا ہے. اللہ آپ کو کامیاب فرمائے. جزاک اللہ. بہت شکریہ. ناظرین, ہم چاہیں گے کہ اورینٹیشن جہاں پہ منعقد ہو رہی ہے وہاں بھی جائیں, اس کی بھی کچھ جھلکیاں جو ہیں وہ بھی آپ کو دکھائیں, اور وہاں پہ موجود لوگوں سے بھی کچھ نہ کچھ ملاقات ہو, اور ہماری یہ کوشش بھی ہوگی کہ جو اساتذہ یا فیکلٹی ممبرز آ جائیں تو ان کے ویوز جو ہیں وہ بھی آپ تک پہنچائیں. آئیے ایک اور طالب علم سے بھی ملتے ہیں اور ان کے تاثرات بھی لیتے ہیں. جی ناظرین, میرے ساتھ جو شخصیت موجود ہیں یوں تو ان کا تعارف کافی طویل ہے, اور ان سے ایک طویل نشست جو ہے وہ بھی ہم نے پلان کر رکھی ہے, اور وہ انشاءاللہ جلد ہم اپنے ناظرین تک پہنچائیں گے. ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئر کرنل ڈاکٹر اسد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. کثیر کتب کے مصنف بھی ہیں, اور اللہ نے بے پناہ اعزازات ان کے حصے میں رکھے ہیں. آج اورینٹیشن ویک جو منہاج یونیورسٹی میں جس کا انعقاد ہو رہا ہے, اسی سلسلے میں سر کی تشریف آوری ہوئی ہے. سر خوش آمدید عرض کروں گا. بہت شکریہ. پہلے تو آپ کی جو ہے وہ اتنے بھرپور القابات اور الفاظ کے لیے میں آپ کا ممنون ہوں. دوسرا جو سب سے اہم ہے کہ آپ کو اور آج کیونکہ اسٹوڈنٹ فیئرس کے حوالے سے اورینٹیشن جو ہے وہ بیسیکلی دس از ون آف دی پرائم ٹاسک جو ہم جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو پہلے دن جو ہم خوش آمدید کہتے ہیں, تو اس حوالے سے میں آج جو ہے نا ایک بھرپور خوش بھی ہوں کہ میں جو ہے نا ایک نئی جو ہمارے ایک کھیپ ہے اس کو جو ہم جو ہے نا ویلکم کرنے جا رہے ہیں. سر اللہ تعالیٰ آپ کی کاوشوں میں مزید برکت دے. مجھے بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے, اور میرے لیے اعزاز بھی ہے کہ میں آج آپ کے تاثرات جو ہے وہ ریکارڈ کر رہا ہوں. سر کیا سمجھتے ہیں, طلباء کو آپ نے دیکھا ہے کچھ آتے ہوئے بھی, کچھ آپ کو ان کے اندر نظر آ رہا ہے کہ مستقبل میں ایم فل پی ایچ ڈی کے طلباء کچھ کرنے کے قابل ہوں گے؟ اس میں سب سے جو خوشائن بات ہے
पहले तो मैं इन तमाम जो स्टूडेंट्स हैं और जो मेरे स्कॉलर्स हैं उनको ये मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ रादर आई वुड से कि द बेस्ट यूनिवर्सिटी का इंतखाब किया, और ये उनके लिए एक ना सिर्फ उनकी तालीमी जर्नी के अंदर एक अहम संग मील की हैसियत रखता है या रखेगा, बल्कि उनकी जो तरबियत है, जो उन्होंने सोसाइटी में इस डिग्री को ले के कैसे अपने आप को एक्सपोज करना है, कैसे इसको जो है वो यूटिलाइज करना है, दैट वुड बी द मेन एम। और मुझे लगता है कि इंशाल्लाह जो है ना वो उनका एक भरपूर जर्नी होगी यहाँ पे। अच्छा सर, आपने एक जुमला इस्तेमाल किया वन ऑफ द बेस्ट, तो ये क्यों आप समझते हैं कि मिनहाज यूनिवर्सिटी वन ऑफ द बेस्ट है? हो सकता है नाज़रीन के ज़हनों में ये सवाल है। अच्छा, मैंने उसको फिर तस्वीर भी की कि इट इज़ नॉट वन ऑफ द बेस्ट, इट इज़ द बेस्ट। ये उससे भी एक क्यों, बिकॉज देखिए आपने ये इसका वन एग्जांपल, वैसे तो इसके ऊपर जो है पूरी भरपूर बात हो सकती है, बट मजमूई तौर पे आप देखें तो आप सोसाइटी में क्या देखते हैं? आप देखते हैं कि हमारे पास स्टूडेंट्स आते हैं, आ रहे हैं, डिग्रियां बांटी जा रही हैं, डिग्रियां ली जा रही हैं, लेकिन मिनहाज वाहिद इंस्टीट्यूशन है, वाहिद यूनिवर्सिटी है जो स्टूडेंट्स को उनकी जो टेक्स्ट डिलीवरी के साथ साथ या उनकी डिग्री हैंड ओवर करने के साथ साथ उनकी जो कैरेक्टर बिल्डिंग और उनकी जो तरबियत का एहतमाम है वो आपको तमाम सोसाइटी में आपको लैक करता हुआ महसूस होगा, और यूनिवर्सिटी इसका एहतमाम नहीं करती। ये यूनिवर्सिटी ना सिर्फ अपने स्टूडेंट्स को ओन करती है, उनको एक ऐसी इन्वायरमेंट प्रोवाइड करती है कि वो स्टूडेंट उसके अंदर जो है वो तरबियत की भट्टी में से गुजर के अमली ज़िंदगी में दाखिल होता है। तो मैं समझता हूँ कि जो अमली ज़िंदगी में जाने से पहले का उसका जो प्रोसेस है वो जितना खूबसूरती से आप यहाँ मुकम्मल करते हैं, शायद ही आपको कहीं ऐसी इन्वायरमेंट मिले। अच्छा सर, बहसीयत डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स, आप ओरिएंटेशन वीक के मेज़बान भी हैं, तो बच्चे आ रहे हैं, उनके साथ डीलिंग भी हुई होगी, तो बच्चों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? स्टूडेंट अफेयर उनकी मसाइल के हल के लिए आप समझते हैं और आप उनको बताना चाहते हैं कि आप मौजूद रहेंगे हमेशा? हाँ, अच्छा, ये भी मैं आपको बताऊं कि ये भी इख्तिसास है मिनहाज यूनिवर्सिटी का कि यहाँ पे स्टूडेंट अफेयर्स का जो डिपार्टमेंट है या उनकी जो टीम है वो सिर्फ स्टूडेंट्स को एक ऑफिस के अंदर बैठ के और उनकी बात को सुनने की हद तक नहीं है, बल्कि हम उस बच्चे की जो इश्यूज़ हैं, जो उसको प्रॉब्लम्स हैं, चाहे वो उसको एकेडमिकली हों, एडमिनिस्ट्रेटिवली हो, या इवन के उसकी जो मेंटल वेलबींग और उसकी एडजस्टमेंट के लेके भी इश्यूज़ जो हमारे पास आते हैं, काउंसलिंग सेशंस के हवाले से मैं बात करूँ, उनकी प्रोफेशनल ग्रोथ के, उन्होंने यहाँ से निकलने के बाद उनकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो कैसी होगी, वो कैरियर काउंसलिंग के हवाले से, तो ये ऐसा प्रोसेस है जो एक पूरा कम्प्रिहेंसिव है। फिर हमने बहुत सी चीज़ें क्योंकि ऑटोमेशन भी की हुई हैं, तो बहुत कम वक्त के अंदर ऑल आउट जाके हम स्टूडेंट को जो है हम बेसिकली इसका वन विंडो ऑपरेशन के तौर पे हम लेते हैं, और हम इसमें कंसिडर ये करते हैं कि स्टूडेंट को अपनी तालीम के ऊपर जो उसने डिग्री जिसके लिए उसने अप्लाई किया हुआ है उसके ऊपर फोकस करना चाहिए, उसके जो एलाइड इश्यूज़ हैं वो हम देखेंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह वी डू इट। सर, मैं भी अक्सर देखता हूँ कि तलबा आपसे आकर अपने मसाइल शेयर कर रहे होते हैं, और जो तलबा का फ़ीडबैक होता है वो हमेशा यही आता है कि आप बड़े अच्छे तरीके से उनके मसाइल को सुनते हैं। तो मेरा ख़्याल है कि आने वाले तलबा के लिए भी ये पैगाम है कि वो जब भी चाहें तो आपके ऑफिस में आ सकते हैं, आपके दरवाजे उनके लिए खुले। सर बहुत शुक्रिया, अंदर आपका इंतज़ार भी हो रहा है, आपने वक्त दिया, इसके लिए बहुत मम्नून। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ एक और मेहमान जिनका चेहरा जो है वो आप उससे आशना हैं, मेहमान भी हैं और मेज़बान भी हैं। आज ओरिएंटेशन डे है और ये मनाया जा रहा है, मैं सर का खुश आमदीद कहूँगा। थैंक यू वेरी मच। आज हम मेज़बान हैं क्योंकि आज माशाल्लाह हमारा ओरिएंटेशन सेशन है हमारे एमफिल और पीएचडी के स्टूडेंट्स के साथ। तो हम सब बच्चों को जो आज ओरिएंटेशन में आए हैं, उन्होंने मिनहाज यूनिवर्सिटी का इंतखाब किया है, हम उन्हें मुबारकबाद पेश करते हैं, उन्हें वेलकम करते हैं कि वो मिनहाज यूनिवर्सिटी आज आ रहे हैं। सर, सबसे पहले तो ये भी बताइए कि एडमिशन जो हुए हैं एमफिल में या पीएचडी में वो कितने हुए हैं, आप उनसे मुतमईन हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हम मिनहाज यूनिवर्सिटी में इस दफ़ा बहुत अच्छा हमारा एमफिल और पीएचडी प्रोग्राम्स में बहुत अच्छे एडमिशन्स, बल्कि पीएचडी में तो हम बहुत से बच्चों को नहीं एडमिशन दे सके क्योंकि हमारी वो सीट्स का और स्टूडेंट टीचर रेशो और वो सारे मामलात को मद्देनज़र रखते हुए हमें बड़े बोझल दिल के साथ बहुत से बच्चों को रिफ्यूज़ करना पड़ा कि हम उन्हें अकोमोडेट नहीं कर सके। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा, और आज अभी जो हमारा हॉल इस वक्त भरा पड़ा है खचाखच, उससे आपको अंदाज़ा हो रहा होगा कि कितने स्टूडेंट्स ने माशाल्लाह बड़े ज़ौक़ और शौक़ से मिनहाज यूनिवर्सिटी का इंतखाब किया।
اچھا سر، مختصراً یہ بھی بتا دیں کہ یہ اس کا مقصد کیا ہے، اورینٹیشن ڈے کا یا اورینٹیشن ویک کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ یہ میں سمجھتا ہوں یہ ایک پریمبل ہے. یہ آج کا سیشن بیسیکلی بچوں کو بتائے گا کہ انہوں نے اپنی ایکڈیمک جرنی میں کیا کیا کرنا ہے، کن پالیسیز کو مد نظر رکھنا ہے، اپنے سپروائزرز کے ساتھ کیسے انہوں نے خود کو اٹیچ کرنا ہے، اپنی اٹینڈنس کے معاملات کو کیسے دیکھنا ہے. یعنی آج کے اس اورینٹیشن سیشن میں انہوں نے یہ سمجھنا ہے کہ ان کا روڈ میپ کیا ہے کہ وہ ایک احسن طریقے سے اپنی ڈگری کمپلیٹ کر سکیں. بہت شکریہ سر. تھینک یو ویری اندر مچ. آپ کا جی تھینک یو، میرا انتظار بھی ہو رہا ہے. تھینک یو سو مچ. معزز ناظرین و سامعین، ہمارے ساتھ ایک اور اسٹوڈنٹ موجود ہیں، ان کے تاثرات بھی بہت قیمتی ہوں گے، ہم چاہیں گے کہ اس لیے وہ بھی آپ تک پہنچیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے مزاج آپ؟ خیریت سے؟ جی میں خیریت سے ہوں. پہلا دن ہے منہاج یونیورسٹی میں؟ جی پہلا دن. ایم فل کس ایم فل ہے یا پی ایچ ڈی، کیا آپ بتائیں؟ ایم فل کلینکل نیوٹریشن. اچھا، تو آپ ڈاکٹر بننا چاہ رہی ہیں جی یا بن چکی ہیں تقریباً؟ جی. تو آپ تو ہمارے ناظرین کو کچھ صحت کے بھی ٹپس دینا چاہیں تو دے سکتی ہیں، لیکن اس سے پہلے یہ بتائیں کہ اپنے اس ڈپارٹمنٹ کے لیے منہاج یونیورسٹی کا انتخاب آپ نے کیوں کیا ہے؟ منہاج یونیورسٹی کا انتخاب کرنے کی ایک بڑی وجہ تھی میری ڈگری. میں کلینکل نیوٹریشن کا پروگرام چوز کرنا تھا، اور وہ پروگرام یہاں پہ جو بیسٹ ورژن میں تھا وہ منہاج یونیورسٹی میں تھا. ان کی ریسرچ وغیرہ بھی اچھی تھی اور لیبس وغیرہ بھی اچھی تھی، اسی لیے میں نے یہاں کا انتخاب کیا. اس سے پہلے بی ایس آپ کا کہاں سے ہے، کس سبجیکٹ میں ہے؟ بی ایس میرا ہے ہیومن نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس میں، فرام گلاب دیوی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ، افیلیٹیڈ فرام جی سی یو ایف. تو آپ کہیں پریکٹس بھی کر رہی ہیں؟ نہیں، انٹرنشپ جو یونیورسٹی نے کروائی تھی وہی کی تھی بس. تو کیا محسوس کیا؟ آج پہلا دن ہے، کچھ نہ کچھ تاثرات تو آپ کے ہوں گے، اور کچھ نہ کچھ محسوس بھی پہلے دن آ کر کیا ہوگا. آپ اندر بھی بیٹھی تھی، میں نے دیکھا. کچھ بتانا چاہیں گی آپ؟ جی پہلے دن میں ہم نے یہی محسوس کیا کہ اچھی چوائس تھی ہماری یہ اس یونیورسٹی میں آنے کی، اور یعنی آپ کا انتخاب ٹھیک تھا؟ جی بالکل ٹھیک تھا. سیٹسفائی ہو گیا ہم یہاں. سیٹسفائیڈ ہو. جی. اچھا، کچھ صحت کے حوالے سے بھی ناظرین کو بتائیں کہ اپنی صحت کا خیال کس طرح رکھیں، کیا کیا چیزیں ان کو کھانی چاہیے، کن چیزوں سے بچنا چاہیے. یہ بھی کہا جاتا ہے یہ چیز بھی نہ کھائیں، آئلی بھی نہ کھائیں. تو یہ ایسی کہانیاں ہیں یا آپ اجازت دیں گی کہ جو بھی ان کا دل کرے کھا لیں؟ دیکھیں پاکستان میں اگر آپ دیکھیں نا تو نان کمیونیکیبل ڈیزیزز زیادہ ہیں، جیسے ڈائبٹیز وغیرہ ہوگی. اس کی وجہ یہی ہے کہ پاکستان کے لوگ پورشن کنٹرول کر کے نہیں کھاتے ہیں. اگر آپ ایک مناسب اماؤنٹ میں کھانا کھائیں نہ زیادہ کھائیں نہ کم کھائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، پھر آپ سب کچھ کھا سکتے ہیں. تو برگرز بھی کھانے کی، پیزاز بھی کھانے کی اجازت ہے؟ کبھی کبھی کھا سکتے ہیں، وہ ڈیلی نہیں کھا سکتے. اور اگر سافٹ ڈرنکس، اسٹنگ وغیرہ یا یہ دیگر چیزیں تو پی لیں، کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں وہ نہیں پینی چاہیے، اچھی نہیں ہے، پر کبھی کبھی پی لیں. نہ پینے سے تو بہتر ہی ہے، کبھی کبھی پی سکتے ہیں. بہتر ہے کہ پی لیں، کبھی کبھی پی لیں. اچھا، یہ بھی بتائیے گا کہ جوسز جو ہیں انہیں کتنی مقدار میں لینا چاہیے؟ اگر کوئی روزانہ یہ جوس پی رہا ہے تو اس کو شوگر تو نہیں ہو جائے گی؟ اگر آپ یہ پیکج جوسز کی بات کریں نا تو یہ صرف 1/3 کپ لے سکتے ہیں آپ، اس کی ایک سرونگ ہے، اور روزانہ یہ بھی نہیں لے سکتے، اس کا شوگر کنٹینٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. اور جو فریش جوسز ہیں وہ بھی آپ 1/2 کپ لے سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں لے سکتے. اس کا مطلب تو ہمارے ناظرین جو ہیں وہ بھوکے ہی مر جائیں، اور آپ لوگوں کی جو تجاویز ہیں ان پر تو عمل نہیں کیا جا سکتا. بہرحال ہم کوشش کریں گے، ناظرین سے گزارش بھی کریں گے کہ اگر صحت مند رہنا چاہتے ہیں تو آپ کی تجاویز پر عمل کریں. اور ڈاکٹر سے، اگر کوئی ڈاکٹر سے دور رہنا چاہے تو اس کے لیے کیا آپ بتانا چاہیں گے؟ یہ جیسا کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ آپ جو کھانا ہے نا وہ نارمل پورشن سائز کنٹرول کر کے کھائیں. اور پہلے اگر آپ کو کوئی ایشو ہوتا ہے جو ڈائٹیشین یہ ریزولو کر سکتی ہے تو آپ ڈائٹیشین کے پاس جائیں، ڈاکٹرس کے پاس نہ سیدھا جائیں. اور وہ آپ کو پہلے ہی اگر آپ نارمل اماؤنٹ میں کھانا کھائیں گے تو پھر آپ کو بعد میں کوئی ہیلتھ ایشو بھی نہیں ہوگا. اچھا، اگر سب لوگ صحت مند ہو جائیں تو ڈاکٹرس کا کاروبار ختم نہیں ہو جائے گا؟ تو پھر آپ لوگ خوش ہوں گے؟ خوش تو نہیں ہوں گے. اچھا چلیں، یعنی بیمار ہوتے رہنا چاہیے. چلیں، ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. آپ نے جس شعبے کا انتخاب کیا اللہ اس میں آپ کو کامیاب کرے اور آپ کے جو گولز ہیں وہ پورے ہوں. بہت شکریہ. جی تھینک یو سو مچ. تھینک یو. جی ناظرین، صحت جو ہے بہت اہم ہے انسانی زندگی کے لیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کھانے پینے سے بچے رہیں. میں تو آپ کو کہوں گا جو دل میں آئے آپ کھائیں، لیکن اس کی ایک مقدار جو ہے ظاہر ہے ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ، تو اس کو ملحوظ خاطر رکھیں. معزز ناظرین، ہم نے مختلف طلباء کے تاثرات جو ہیں آپ تک پہنچائے، اور یہ بات بھی خوش آئند ہے کہ طلباء تو آئے ہی ہیں مگر ان کے والدین بھی یہاں موجود ہیں. میرے ساتھ آج ایک طالبہ نے داخلہ لیا ہے تو ان کے والد محترم میرے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ منہاج یونیورسٹی کا انتخاب کیوں کیا گیا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیسے مزاج؟ خیریت؟ الحمدللہ. منہاج یونیورسٹی لاہور میں خوش آمدید. تھینک یو.
بیٹی نے آپ کے ایڈمیشن لیا؟ جی جی، بیٹی نے BS کیمسٹری میں ایڈمیشن لیا. سر یہ بڑی اچھی بات ہے کہ آپ خود ان کو چھوڑنے کے لیے یہاں آئے ہیں. تو یہ ہمارے معاشرے کے لیے بھی پیغام ہے کہ ہم اپنی بچیوں کو پڑھائی کرنے دیں، ان کو علم کے ساتھ جوڑیں. یقیناً یہ آپ کی علم کے ساتھ محبت ہے کہ آپ اپنی اولاد میں بھی یہ منتقل کر رہے ہیں. اس پر بھی آپ خراج تحسین کے مستحق ہیں. منہاج یونیورسٹی لاہور کا ماحول آپ کو کیسا لگا؟ آج پہلا دن ہے تو پہلے دن کے تاثرات کیا ہیں آپ کے؟ دیکھیں یونیورسٹیز مختلف انوائرمنٹس ہوتے ہیں، لیکن منہاج کا انوائرمنٹ جو ہے جی وہ اچھا انوائرمنٹ ہے، اسپیشلی بچیوں کے لیے. کیونکہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں ان کا قول ہے کہ مجھے اچھی پڑھی لکھی مائیں دے دو اور مجھ سے معاشرہ لے لو. بھائی واہ، کیا ٹھیک ہے، کیا اچھا تو جملہ ہے. بیٹیوں کو تعلیم دلوانی چاہیے. جی جس طرح بیٹے ہیں اسی طرح اس سے بڑھ کر بیٹیاں ہیں. بیٹی ہیں، بہت اچھا. ہاں ظاہر ہے معاشرے کی تشکیل کے لیے سب سے اہم کردار جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں عورت کا ہوتا ہے. ماں جو ہے وہ پہلی درسگاہ ہے بچے کی. یہ جو آپ نے اشارہ کیا یہ بڑا اچھا ہے. تو سر منہاج یونیورسٹی کی اگر کچھ چند خاصیتیں دیکھی جائیں یا اختصاص دیکھا جائے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کیا کیا چیزیں ہیں؟ منہاج رینکنگ لیول پہ پرائیویٹ سیکٹر میں میرا خیال ہے بہتر ہے، جی. سب سے بہتر ہے. ایسا ہی ہے. گورنمنٹ فیسز لیول بھی پہ ہے کافی ہی ہے. اس کی فیسز جو ہیں کافی کم. اکنامکلی تھوڑا سا ہے، جی تھوڑا سا لیکن پرائیویٹ سے پرائیویٹ تو سیکٹر میں کمپٹیشن ہے. جی ظاہر ریکوائرمنٹس بھی اس کے ساتھ ساتھ جی. ہی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اگر مینجمنٹ چاہے جی اور کچھ بیئر کر سکتی ہو ہم. تو اپرچونیٹی زیادہ بڑھیں گی بچوں کے لیے. ٹھیک. تو وہ ویسے تو اسکالرشپس کا بھی اہتمام یہاں ہوتا ہے. ہاں وہ تو ڈیفینیٹلی ہے، جی اس کے ساتھ ساتھ ہے، لیکن دیگر یونیورسٹیز جو ہیں وہ فیسز کے لحاظ سے تھوڑی سی اس کی ریس ہے. ٹھیک ہے. تو آپ کو اچھا لگ رہا ہے آج پہلا دن؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. آپ مطمئن ہیں؟ ہاں الحمدللہ ٹھیک ہے. بہت شکریہ سر. Thank you جی. اللہ آپ Thank کو you. سلامت اللہ حافظ. رکھے. جی ناظرین، ہم صحت کے اصولوں پر بھی بات کر رہے تھے اور اسی شعبے سے منسلک ایک اور طالبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کا تعارف بھی جانیں گے اور کچھ باتیں مزید بھی صحت کے حوالے سے ہم آپ تک پہنچائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب سے پہلے اپنا تعارف کرائیے. میرا نام ہے عائشہ اکرم اور میں منہاج یونیورسٹی میں کلینکل نیوٹریشن میں MPhil کی اسٹوڈنٹ ہوں. MPhil کرنے کے لیے آئے ہیں. BS کے حوالے سے بتائیے گا کہاں کیا ہے آپ؟ میں نے BS کیا ہے BS ہیومن نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس فرام گلاب دیوی ایجوکیشنل کمپلیکس لاہور، ٹھیک. وچ از افیلیٹڈ ود گورنمنٹ کالج یونیورسٹی فیصل آباد. ٹھیک ہے. GC فیصل آباد کے ساتھ اس کا الحاق جی. ہے. منہاج یونیورسٹی کا انتخاب کرنے کی کوئی خاص وجہ؟ جی منہاج یونیورسٹی کا انتخاب کرنے کی وجہ یہ تھی کہ مجھے اپنی فیلڈ میں پرسو کرنا تھا. مجھے ایک اچھا ایسا ادارہ چوز کرنا تھا کہ جو میں نے ڈگری کی ہے BS بیچلر کی ہے اسی میں آگے اچھے طریقے سے انوویٹیو وے میں کچھ اور پڑھ سکوں، کچھ اور جان سکوں اور کچھ اس کو عملی طریقے سے اپنی زندگی میں لاہے عمل کر سکوں. اسی لیے منہاج یونیورسٹی ایک اچھا ادارہ ہے جس کا میں نے انتخاب کیا اور مجھے یہاں آ کے بھی پتہ چلا ہے کہ منہاج یونیورسٹی ہماری ایکسپیکٹیشن پہ پورا اتر رہا ہے. اچھا، جو اب آپ نے ایڈمیشن کرایا ہے اور جتنے ابتدائی معاملات سے آپ گزری ہیں تو وہ آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ وہ آسان تھے؟ اس میں کوئی مسئلہ یا مشکلات تو آپ کو نہیں پیش آئی؟ جی نہیں، جتنا بھی پروسیجر ہوا تھا سب بہت اچھے طریقے سے ہوا تھا. سب اسٹیپ 1 by 1 ہوئے تھے، سب چیزیں گائیڈڈ تھیں، ہر چیز کا علم تھا ہمیں اور ہر چیز ہمیں بتائی گئی تھی، تو اس لیے ہمیں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوا. تعارفی سیشن ابھی آپ نے اس میں بھی شرکت کی ہے. جی اس میں آپ سمجھتی ہیں کس قدر مفید رہا ہے وہ آپ کے لیے؟ وہ ہمارے لیے کافی اچھا رہا ہے کیونکہ انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یونیورسٹی کا سب سے بڑا موٹیو کیا ہے. ٹھیک. اس کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ یونیورسٹی میں ہمیں کس طرح کی فیسلٹیز مل سکتی ہیں، کن سہولیات سے ہمیں میسر کیا جا سکتا ہے، جن سے ہم اپنے 2 سال کا جو ہمارا پروگرام ہے کس طرح سے مستفید ہو سکتے ہیں. تو یہ کافی اچھا ہے اور امپریسو رہا ہے ہمارے لیے یہ جس میں ہم نے شرکت کی ہے ابھی. ٹھیک ہے. پریکٹیکل کہیں آپ کام کر رہی ہیں کسی شعبے میں، اپنے شعبے سے منسلک کہیں جاب بھی کر رہی ہیں یا صرف ابھی MPhil کریں گی؟ جی نہیں، ابھی تو صرف اسٹڈی ہی کر رہی ہوں کیونکہ ابھی بیچلر کیا تھا تب انٹرنشپس کی تھیں، لیکن اب جس طرح MPhil کریں گے ساتھ تو MPhil کے بعد انشاءاللہ اپنا پریکٹیکل بھی شروع کریں گے. ٹھیک ہے. اچھا، آپ کا جو ڈومین ہے اور آپ کا جو شعبہ ہے آپ کیا سمجھتی ہیں، کیا پیغام دیتی ہیں کہ اس کی اہمیت کتنی ہے ہماری سوسائٹی میں؟ دیکھیں، سب سے پہلے آپ جو خوراک ہے نا وہ آپ کا بنیادی ذریعہ ہے زندہ رہنے کا. تو آپ کی خوراک ہی آپ کی صحت یا بیماری کو کم تعین کرتی ہے. اگر تو آپ اچھا کھانا کھائیں گے تو
बहुत अच्छी बात है, और ज़्यादा चांसेस ये हैं कि आप बीमार होने के चांसेस आपके कम हो जाएंगे। तो इसलिए आपको ज़्यादातर हेल्दी फूड्स की तरफ जाना चाहिए। ठीक है, हमारी सोसाइटीज़ में फ़ास्ट फूड, जंक फूड, इस तरह की और बहुत सी चीज़ें आ गई हैं, लेकिन हमें हेल्दी फूड से पीछे नहीं हटना चाहिए, हमें हेल्दी फूड की तरफ ही रहना चाहिए। और ठीक है, बाकी चीज़ें आप खाएँ, लेकिन एक मुतअद्दद अमाउंट में, एक मॉडरेट क्वांटिटी। चलें, आप ये मार्जिन तो दे रही हैं कि चलें खा लेने चाहिए। जी जी, आप भी खाती हैं या नहीं? जी मैं भी खाती हूँ। तो तब जहन में नहीं आता कि भाई मैं तो इस शोबे से मुंसलिक हूँ और ये चीज़ खा रही हूँ, तो ये कोई बात ऐसी, या कोई कभी किसी ने कहा है कि भाई तुम तो खुद ये सब जानती हो और फिर भी ये चीज़ें खा रही हो, तनकीद नहीं होती? देखें, तनकीद होती है, लेकिन उसका जवाब हमारे पास ये होता है कि हर चीज़ खाने के लिए बनी हुई है। ठीक है, तो खाने का दिल हर बंदे का करता है, तो आप इस तरह खाएं कि वो आपकी सेहत पर मुनफी असरात ना छोड़े। अगर आप हर चीज़ मुतअद्दद मिक़दार में खा रहे हैं, तो अगर आप वो खा भी रहे हैं तो आपको पता होगा कि आपने इतनी मिक़दार ही लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं लेनी, क्योंकि इससे ज़्यादा अगर आप लेंगे तो फिर आपके लिए नुकसानदेह होगी। तो इसलिए इसका हमें खुद को पता होता है और हम उस लेवल को एक्सीड नहीं करते, तो इसीलिए हमारी सेहत भी ठीक रहती है और हम दूसरों को भी यही कहते हैं। कभी ऐसा भी हुआ कि घर वालों को आपने कहा हो जी कि ये चीज़ तुम इस तरह न लो, या वालदा को कहा हो या वालिद गिरामी को कहा हो, कभी ऐसा भी हुआ है? जी जी कहते हैं, लेकिन वो कभी कभी सुनते नहीं है? नहीं वो सुनते नहीं है। ठीक है, यानी आपकी सारी गुफ्तगू का जो लुब्बे लुभाव है वो ये है कि हमें बैलेंस डाइट जो जी है बिल्कुल वो ही बैलेंस लेनी डाइट, चाहिए। जी बिल्कुल बाकी जो है कुछ ना कुछ लेते रहना चाहिए। बिल्कुल, हर चीज़ खाने के लिए बनी है, तो हर चीज़ खाएं, मज़े लें हर चीज़ के, लेकिन एक मुनासिब मिक़दार में। मुनासिब मिक़दार में। जी, बहुत बिल्कुल। शुक्रिया, आपकी राय बड़ी कीमती थी। अल्लाह आपको सलामत रखे। जी नाज़रीन, इन्होंने भी वही कहा कि खाते रहना चाहिए, क्योंकि खाने से ही ज़िंदगी है। मेरा ख़्याल है कि ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद जो है, अब अगर वो खाना नहीं है तो फिर और क्या है? लोग तो कहते हैं नहीं, कुछ और मकासद हैं। खाओगे तो भाई जियोगे, लिहाजा खाइए, ख़ुद भी जीते रहिए, लोगों को भी खिलाइए और तरग़ीब भी देते रहिए। कुछ और तलबा भी मौजूद हैं, उनके तअस्सुरात भी हम लेना चाहेंगे। और ये ओरिएंटेशन वीक जो आज मुनक़िद हो रहा है, जिसका पहला दिन है, अब ये अपने इख्तिताम के भी करीब है, हम इंशाअल्लाह जल्द ही आज के पहले दिन को भी कवर करने की मुकम्मल कोशिश कर रहे हैं और वो जल्द हो जाएगा। जी नाज़रीन, हमारे साथ एक और स्टूडेंट की वालिदा मौजूद हैं, आइए उनके तअस्सुरात लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में खुश आमदीद कहते हैं आप। अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से तशरीफ़ लाई हैं? जी हम मुरीद के से हैं। मुरीद के से? जी। बड़ी बात है, काफ़ी सफ़र तय जी कर माशाल्लाह, और देर भी बहुत लगी है, मुश्किलात का सामना भी बड़ा करना पड़ा है। अल्लाह ताला आपकी मुश्किलात को आपके लिए बाइस अजर बनाए और ये आमीन। दूर रस, और आपके लिए इसके फ़वाइद जो हैं वो आपको नसीब हों। यकीनन इसके फ़वाइद बहुत दूर हैं, लेकिन आपको इंशाअल्लाह नसीब होंगे इंशाअल्लाह। तो बच्चा है या बच्ची है? मेरी बेटी है। बेटी हैं हाँ आपकी। किस शोबे में उनका दाखिला? वो ज़ूलॉजी में। ज़ूलॉजी में हाँ उनका जी, दाखिला हुआ एमफिल है। ज़ूलॉजी। एमफिल ज़ूलॉजी। जी। कैसे लगा यूनिवर्सिटी का माहौल? यूनिवर्सिटी आज आपने पहला दिन जब देखा है तो उस पर आपके क्या तअस्सुरात हैं? जी ये हमें शुरू से बहुत पसंद है, लेकिन मैं फ़र्स्ट टाइम इधर आई हूँ। लेकिन इनका माहौल बहुत अच्छा है, इस्लामिक माहौल है, इस्लामी यूनिवर्सिटी है, और इसमें और यूनिवर्सिटियों की तरह नहीं होता। ठीक है। तो पर्दे का इंतज़ाम इधर बहुत यानी आप अच्छा है। मुतमईन हैं इस मैं हवाले से? बहुत मुतमईन हूँ। सिर्फ मसला हमारा एक ही है, मेरी 4 बेटियाँ, एक बेटा है वो छोटा है अभी, सब बेटियों से छोटा है। इनके वालिद इमाम मस्जिद हैं। बेटी को बहुत शौक है पढ़ने का, हमारे अखराजात नहीं हैं पढ़ाने वाले। माशाल्लाह BS ज़ूलॉजी इन्होंने किया तो मार्क्स बहुत अच्छे हैं इनके, तो इन्होंने बोला था हम स्कॉलरशिप भी आपको देंगे। और हमारा मसला ये है कि बेटी को शौक बड़ा है पढ़ने का, और बाकी यूनिवर्सिटियों में ऐसा माहौल नहीं है। और माशाल्लाह हम कायद को तो पहले से जानते हैं, बहुत अच्छे, बहुत नाइस, और इन जैसा तो मैंने आज तक कोई देखा ही नहीं। यानी आप डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब की शख्सियत से भी मुतासिर जी हैं? जी हम शुरू से। और हमारे मुरीद में 6 रोज़ा दरसे कुरान 2 से कुरान होता है, वहाँ भी हम लाजमी जाते हैं रमज़ानुल मुबारक ठीक है, में। आपका तहरीकी बैकग्राउंड भी है? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये बड़ी अच्छी बात है, और ये यूनिवर्सिटी यकीनन आपके लिए ही बनाई गई, और ऐसी सोच रखने वालों के लिए ही है कि यहाँ पर आकर वालिदैन जो हैं वो मुतमईन हो जाएं कि बच्चों की तालीम और तरबियत जो है वो अब अच्छे से होगी। तो इंशाअल्लाह आप ये यकीन रखें कि ये ऐसा ही होगा यहाँ पर, आप मायूस नहीं होंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह सर, मैं बिल्कुल पुरुमीद हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगा इधर आके भी। और मसला सिर्फ ये कन्वेंस का मसला है कि अच्छा, आप कन्वेंस का मसला है जी यानी? जी, क्योंकि मुरीद के से बेटी ने आना
फिर अगर इधर रात 8 बजे छुट्टी होगी तो वापस कैसे जाएगी, 10 बज जाएंगे जाते, और बेटी है इसलिए हम चाहते हैं कि कन्वेंस होनी चाहिए, बस तो सर्विस आप लगनी चाहिए। ये तजवीज़ देना चाहेंगे कि कोई बस सर्विस जो है वो चलाई जी जाए? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये और कोई स्कॉलरशिप बेटी को लगनी चाहिए, कोई क्योंकि scholarship। हाफसा भी इमाम मस्जिद है, ठीक 4 बेटियां हैं, ये अभी बेटा कमाता नहीं है, वो हाफिज़ कुरान है, ठीक है। तो हमारे अखराजात इस तरह के नहीं है, लेकिन बेटी को शौक बड़ा है और यही चाहते हैं कि हमारी कोई फीस में कमी हो ठीक और है। एक बस सर्विस हो जिसमें बेटियों के लिए सेफ्टी हो, आने जाने में कोई मसला ना हो। ठीक हो गया। हम आपकी ये तजावीज़ और आपकी जो इल्तिमास और गुजारिशात हैं ये हम इंशाल्लाह ज़रूर अरबाब इख्तियार तक पहुँचाएँगे, और ये प्लेटफॉर्म जो है ये तलबा की आवाज़ पहुँचाने के लिए है, तलबा की सलाहियतों को उभारने के लिए है। मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर, मैंने पहले भी अर्ज़ किया, सिर्फ़ इस बात पर ज़ोर नहीं देती कि तालीम का एहतमाम किया जाए, बल्कि तालीम के साथ तरबियत भी हो, और तरबियत के साथ दीगर जितने लवाज़मात जो तालिब इल्म के लिए ज़रूरी हैं उनका भी ख्याल रखा जाता है। मैं आपकी तशरीफ़ आवरी पर ममनून हूँ, शुक्रगुज़ार हूँ, और आपको खुश आमदीद एक दफ़ा फिर कहता हूँ, और नेक तवक्कुआत जो आपने वाबस्ता की हैं, मैं दुआ गो हूँ अल्लाह ताला वो भी पूरी फरमाए। इंशाल्लाह सर, हम अपने कायद को बड़े तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और हम बड़े खुश हैं। मैं सलाम करती हूँ उनकी अज़मत को बहुत कि शुक्रिया। हमने हमारे इस पाकिस्तान में इतने अच्छे कायद हमें मिले हैं कि हम खुश हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनसे। अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरी मिल्लत इस्लामिया के लिए बेशक। रोल मॉडल हैं, और डॉक्टर ताहिरुल कादरी जहाँ जहाँ उन्होंने जिस जिस शोबे में कौम की रहनुमाई की है उनसे बेहतर रहनुमा हमें मैसर नहीं है। जी, हम ये अल्लाह उनकी का करम। अज़मत को सलाम कहते हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू अल्लाह सर। आपको सलामत रखे। आमीन। बहुत जज़ाक। नाज़रीन, इसके अलावा दीगर तलबा और तालिबात हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनके व्यूज़ जो हैं वो भी आप तक पहुँचाते हैं। नाज़रीन, एक तालिबा हमारे साथ मौजूद हैं और उनके तअस्सुरात जो हैं वो बहुत अहम हैं। बहुत सारे तलबा, उनके तअस्सुरात, उनकी आरा जो हैं हमने आप तक पहुँचाई, तजावीज़ भी आपने वालिदैन के हवाले से सुनी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खुश आमदीद मिनहाज यूनिवर्सिटी में। थैंक यू। BS या MPhil? मैं BS ऑनर्स था, तो अब मैंने MPhil में एडमिशन लिया। अब BS कहाँ से हुआ है आपका? मेरा यूनिवर्सिटी ऑफ वास से। यूनिवर्सिटी ऑफ वास। अभी यहाँ मिनहाज यूनिवर्सिटी में कैसा लग रहा है? आज पहला दिन है आपका। एक्साइटमेंट है, और ये है कि भाई अच्छा फ्यूचर हो जाए। MPhil और शुरू करने की भी खुशी है? हाँ जी, बिल्कुल ऐसे है, क्योंकि मैंने ना बहुत गैप के बाद MPhil स्टार्ट किया है। ठीक। तो मुझे ये है कि मैं थोड़ा एक्सपीरियंस से भी सीखूंगी और दोबारा जो है वो एक नॉलेज को जो है एक्सप्लोर करूंगी। सब्जेक्ट क्या है आपका? मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स? हाँ जी। तो बड़ा मुश्किल सब्जेक्ट है, हम तो भागते हैं इससे और आप MPhil कर रही हैं। नहीं, बस यही मुझे शौक था, तो मुझे टाइम नहीं मिला जॉब की वजह से, और कुछ ये था मेरे पर्सनल मैटर की वजह से, तो इस वजह से ना अब मुझे थोड़ा टाइम मिला, मेरे बच्चे थोड़े से बड़े हो गए हैं, तो फिर मैंने कहा था कि मैं थोड़ा MPhil, मुझे ना शौक था, शौक की वजह से। मैथमेटिक्स क्या आसान है, मुश्किल है? ज़रा कुछ बताएं नहीं, ना, मुश्किल बच्चे तो बहुत है। डरते हैं। हाँ जी, मुश्किल है, लेकिन ये है कि इंटरेस्ट, जिसमें इंटरेस्ट होगा वो कर लेगा, तो जिसकी दिलचस्पी हो तो उसके वो ही कर सकता है। अगर दिलचस्पी नहीं है किसी भी सब्जेक्ट में, अगर दिलचस्पी नहीं है तो वो नहीं कर सकता, परसू ही नहीं कर सकता वो। बिल्कुल तो ठीक। दिलचस्पी बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ठीक है। क्योंकि मैं भी जॉब करती हूँ एज अ टीचिंग, तो मैं तो मतलब मेरा तो ज़्यादा इंटरेक्शन बच्चों के साथ है, जैसे 9th-10th के बच्चे हैं, तो मैं जब उनको पढ़ाती हूँ तो मुझे यही होता है कि जब तक वो दिलचस्पी नहीं लेंगे ना वो कुछ नहीं कर सकते। बिल्कुल ठीक है। तो दिलचस्पी बहुत ज़रूरी है, और एक दिलचस्पी इंटरेस्टिंग रिलेटेड टू सब्जेक्ट, और ये है कि साथ में फोकस भी बहुत हाँ ज़रूरी जी, है। ये भी। हाँ, तो मिनहाज यूनिवर्सिटी का इंतखाब आपने क्यों किया? ये एक्चुअली मैंने ना मेरी वो समर वेकेशन थी, तो उसमें ही था कि मैं ना, चूँकि मुझे शौक था, मुझे टाइम नहीं मिला, और इसमें वीकेंड क्लासेस का है, सैटरडे संडे का। ठीक है। तो ये है ज़्यादा जो सा है कि मुझे ना अपनी जॉब से सैटरडे संडे मेरा ऑफ होता है। ठीक है। तो मैं ये परसू कर तो सकती ये हूँ। आपकी जॉब के साथ सूट कर हाँ रही जी, थी, आपको बिल्कुल ऐसे फैसिलिटी ही मिल है। रही थी। हाँ जी, बिल्कुल। तो आपने आज ओरिएंटेशन वीक जो हो रहा है और आज जो तकरीब हो रही है उसमें भी शिरकत की है? नहीं, अभी मैं पहुंची हूँ और अभी मैंने शिरकत करनी यानी है। काफ़ी ताख़ीर हो गई आपको पहुंचने हाँ में। जी, बिल्कुल ऐसे ही है, थोड़ा ना मेरा आज फर्स्ट डे था और मेरा डिस्टेंस भी ज़्यादा था, और अभी मैं कर लूँगी। हम दुआ करते हैं हाँ जी, आपको कामयाबियाँ नसीब हो, थैंक और आपका ये MPhil का सफ़र जो है ये कामयाबी से अपने ख़त्म तक पहुँचे, और आपकी जो तवक्कुआत वाबस्ता हैं मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर से वो भी पूरी हाँ आप पहुँचे तकरीब में। बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। आपको मिनहाज यूनिवर्सिटी लाहौर में खुश आमदीद।
بہت شکریہ آپ کا. کہاں سے تشریف لائی ہیں؟ ہم لوگ لاہور سے آئے ہیں. چائنا اسکیم ہے وہ وہاں پہ ہم لوگوں کی رہائش آباد سے ہم لوگ آئے. بہت دور سے آپ جی. منہاج یونیورسٹی کا انتخاب اتنے دور سے یہاں آنا کوئی خاص وجہ ہے اس کی؟ جی ایکچولی اس کا جو ماحول ہے جو یہاں کا انوائرمنٹ ہے وہ ہمیں بہت اچھا لگا اور اس کے بارے میں ہم نے بہت سنا کہ یہ ایک اسلامی یونیورسٹی ہے اور میری جو بچی ہے وہ بھی اسی سوچ کی حامل ہے. وہ ترجمہ میری جو بچی ہے وہ ترجمہ قرآن بھی کرتی ہے. اس میں بھی انہوں نے ایڈمیشن لیا ہوا ہے تو اس لیے ان کو یہ یونیورسٹی اس لیے اچھی لگی ہے کہ یہاں پہ اسلامی ماحول ہے اور یہاں کا انوائرمنٹ جو ہے مکمل عورتوں کے لیے بچیوں کے لیے بہت زیادہ سیف ہے. ٹھیک ہے. تو آج آپ نے محسوس بھی کی ہے یہ بات جو سوچ کر آپ نے اس بچی کا ایڈمیشن کرایا ہے تو یہ محسوس بھی کیا ہے یہاں آپ کو لگا ہے کہ ایسا ہی ماحول یہاں فراہم کیا جائے گا؟ جی میں یہاں آئی ہوں. میں نے یہاں پہ دیکھا کہ یہاں کا ماحول مجھے بہت اچھا لگا جیسے ہمارا پاکستان اسلامی جمہوریہ ہونا چاہیے. اس یونیورسٹی میں ساری چیزیں وہی ہیں جو بچیوں کے لیے بہت سیفٹی کی حامل ہے اور ایک جو اسلامی شریعت کے مطابق جو پردہ ہوتا ہے وہ اس یونیورسٹی میں آ کے پتہ چلا کہ ہر بچی جو ہے وہ ایکچولی پردے میں آتی ہے اور جو ہے وہ مکمل حجاب میں آئی ہوئی ہے. جو ایک اسلامی یونیورسٹی کی جو ہونی چاہیے بات وہ اس یونیورسٹی میں پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے. یعنی آپ اس حوالے سے مطمئن ہیں. کچھ آپ کی سجیشنز بھی ہوں گی اور کچھ تجاویز بھی ہوں گی تو میں چاہوں گا وہ بھی آپ اس پلیٹ فارم سے دیں تاکہ وہ ارباب اختیار تک پہنچیں تو ہو سکتا ہے اس میں بھی کوئی خیر کا پہلو نکلے. جی پہلی تو یہ بات کہی جائے گی کہ اس یونیورسٹی کے میں تھوڑی سی ایک چیز کی جو ہے وہ کمی ہے کہ ان کی ایک اپنی کنوینس ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. یعنی ایک بس ان کی اپنی ہونی چاہیے کنوینس ہونی چاہیے تاکہ مکمل لیکن سروس ہونی چاہیے جس میں صرف اونلی جسٹ منہاج یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ اس میں آنی چاہیے. ہاں ویسے تو ابھی ایک بس چل رہی ہے اور میرا خیال ہے کہ شاید آپ کے روٹ کی طرف نہیں ہماری روٹ کی طرف نہیں ہے وہ بھگوان پورہ چائنا اسکیم کی سائڈ پہ وہ بس نہیں آ سکتی. ٹھیک ہو گیا. تو آپ کو آنے میں دقت ہوئی ہوگی پریشانی ظاہر ہوئی ہوگی؟ جی مجھے آنے میں دقت بھی ہوئی ہے پریشانی بھی اور تھوڑی یہ بھی مسئلہ ہوا ہے. میری 3 بیٹی ہیں جی اور جو ہے بیٹا میرا کوئی نہیں. ہسبینڈ جو میرے ہیں وہ ان کو تقریباً 8-9 ماہ پہلے ان کو برین ہیمریج ہوا ہے. اللہ. تو فالج بھی ان کو ہوا ہے. تو میں نے کہا تھا کہ یہ یونیورسٹی کے جو ایکسپینسز ہیں وہ تھوڑے ذرا وہ کم ہے. تو ایکچولی میری بچی کو پڑھنے کا شوق ہے تو وہ پڑھنا چاہتی تھی تو میں ایکچولی یہاں اس لیے آئی ہوں کہ تھوڑے سے جو ان کے ایکسپینسو ہے وہ تھوڑے سے کم کیے جائیں تاکہ میری بچی مزید جو ہے وہ اپنی جو تعلیم ہے اس کو جاری رکھ سکے. اللہ تعالیٰ آپ کے ہسبینڈ کو جلد صحت یاب فرمائے. ان کا سایہ آپ کے سر پر بچوں کے سر پر قائم رہے اور میں امید کرتا ہوں ہمارا یہ پیغام جب اس یونیورسٹی کے ارباب اختیار تک پہنچے گا پروفیسر ڈاکٹر حسین محی الدین قادری تک پہنچے گا تو وہ ضرور مہربانی فرمائیں گے. وہ بڑی اچھی شخصیت ہے اور ان کو ان چیزوں کا خیال ہمیشہ ہوتا ہے اور میں بلکہ یہاں کہنا چاہوں گا آپ کو کہ آپ ضرور ان سے اگر ممکن ہو تو ان تک اپنی بات پہنچائیں ملاقات کریں تو یہ آپ کا مسئلہ مجھے بہت خوشی ہوگی اگر وہ میں ان سے میری ملاقات ہو یا میں مل پاؤں. میرے وہ بھی ویسے بھی میرے فیوریٹ جو ہے وہ ٹیچرز ہیں. مجھے بہت اچھا لگے گا ان سے مل کے اور میں ان کے اکثر اسپیچ ہمارے گھر میں جو ہے میں ان کی بہت زیادہ سنتی ہوں. بڑی امپریس ہوتی ہوں میں ان کی اسپیچز وغیرہ سن کے اور ہمارے تو گھر میں ویسے بھی وہ بہت فیوریٹ ہیں سب کے. بڑی بات ہے ماشاءاللہ. یقیناً وہ اس قوم کی تربیت میں اہم کردار ادا جی بہت زیادہ اہم کرتے ہیں. مجھے اس ایک جذبہ ان کی تقریریں سن کے جو جذبہ پیدا ہوتا ہے نا جو بندہ ایک ولولہ پیدا ہوتا ہے وہ انہی کی سپیچ میں وہ جو ہے نا میں خاص دم میں خاص بات ہے. مجھے اس بات کی بھی بڑی خوشی ہے کہ آپ خود اپنی بچی کے ساتھ آئی ہیں اور یہ ایک والدہ اگر اپنی بچی کے لیے اتنا کرتی ہے والد اتنا کرتا ہے. بچوں کے لیے تو سب بھی کرتے ہیں لیکن بچیوں کے لیے یہ کرنا اس بات کی مجھے بہت خوشی ہے. آپ خود تشریف لائیں. اللہ میں ایکچولی اس لیے بھی آئی ہوں کہ میں دیکھنا چاہتی تھی کہ اگر بچی کو رات 8 بجے چھٹی ہوتی ہے تو یہاں کا ماحول کیسا ہے اور بچی جو ہے اتنا ٹائم یہاں سپینڈ کرے گی تو وہ کیسے کرے گی گھر تک اس کے جو آنے کا سسٹم ہے وہ کیا ہوگا. تو یہ سارا ماحول دیکھنے کے لیے چیک کرنے کے لیے تو اب 4 یا 3 گھنٹے جتنے بھی یہاں لگتے ہیں تو میں یہیں پر اس کا ویٹ کروں گی تاکہ میں دیکھ پاؤں کہ میری بچی کے لیے جو نیکسٹ ہے وہ کس طرح سے وہ آ پائے گی اور اپنا جو یہاں اتنا ٹائم جو سپینڈ کرتی ہے وہ کیسے کرے گی. میں دعا گو ہوں کہ اللہ آپ بہت کو شکریہ ان کے سر پہ سلامت رکھے آپ کا سایہ قائم رہے اور وہ آپ کی توقعات پر پورا اترے اور انشاءاللہ یہ یونیورسٹی جو ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ ٹھہری رہے گی اور یہ یونیورسٹی بھی آپ کی توقعات پر پورا اترے گی. بہت شکریہ. بہت شکریہ.
मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन, हमारे साथ एक स्टूडेंट मौजूद हैं और मैं चाहूँगा उनके तअस्सुरात आप तक पहुँचें। सबसे पहले मैं उनका तारुफ़ लेना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं आपका तारुफ़ पूछना चाहता हूँ, कहाँ से तशरीफ़ आई? मेरा नाम मोमिना मलिक है और आई एम ऑलरेडी न्यूज़ एंकर। ओह, ये तो बड़ी बात है। अब तो मुझे भी डरना चाहिए कि मैं एक न्यूज़ एंकर से बात कर रहा हूँ। इससे पहले तो मैंने जितनी भी बातचीत की है तो वो शायद इस शोबे से उनका ताल्लुक़ नहीं था। तो आप तो ज़ाहिर है मेरी जो गलत बोलना है या सही तरीके से ना बोल पाना है तो आप तो उसको भी शायद पकड़ सकती हैं और मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा है अब आपके साथ बात करना। मेरे ख्याल से आपने पहले मीडिया स्टूडेंट से भी बात नहीं की होगी। ऐसा ही है, मीडिया अब स्टूडेंट से आपको दोनों टच मिल गए हैं, एंकर भी और मीडिया स्टडी का स्टूडेंट भी मिल गया। बड़ी अच्छा। आप ये बताएं पहले तो कि मीडिया स्टडी का स्टूडेंट होना ये कितना अहम है किसी एंकर के लिए, जो एंकर बनना चाहता है तो उसके लिए कितना अहम है, ज़रा ये बताएं। मेरे ख्याल से स्टडी मैटर करती है आपके लिए। आई हैव डन माई बैचलर्स इन जर्नलिज्म और देन मैंने अपना MSc किया मैथ कम्युनिकेशन एंड राइट ऑन आई एम डूइंग एमफिल फ्रॉम मिनहाज यूनिवर्सिटी, क्योंकि मेरे काफ़ी ज़्यादा कोलीग्स हैं फ्रॉम द मीडिया इंडस्ट्री जो ऑलरेडी यहाँ से एमफिल कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे एक यूनिवर्सिटी ये मिनहाज को रेकमेंड किया, तो मैंने सोचा क्यों ना एमफिल किया जाए, क्योंकि मेरे ख्याल से पढ़ाई की कोई उम्र नहीं होती और आप जितना एक्सपीरियंस ले सकते हैं, एक टाइम होता है उसमें आप ले लेते हैं और कहीं ना कहीं जाके पढ़ाई आपके काम ही आती है मेरे ख्याल से। ये ज़रूरी नहीं है कि आपकी जॉब, अब मैं जॉब ही कर रही थी तो आई हैव डन माई MSc और अभी भी मैं जॉब ही कर रही हूँ, तो मैं समझती हूँ कि मेरे लिए कहीं ना कहीं स्टडी मैटर करती है, इसलिए मैंने एमफिल स्टार्ट किया। अच्छा, न्यूज़ कास्टिंग का तजुर्बा आपका कैसा रहा है और जो न्यू बनने वाले हैं, आने वाले हैं, जो चाहते हैं कि इस फील्ड को ज्वाइन करें, उनके लिए कुछ कहना चाहेंगे? मेरे ख्याल से अब जो मीडिया में आ रहे हैं ना, उनके लिए बहुत इजी हो गया हुआ है ऑन एयर होना, जॉब मिलना। जब हमने स्टार्ट किया था इन 2017 आई स्टार्ट माई कैरियर फ्रॉम दिन न्यूज़। मेरे ख्याल से मेरे लिए इजी नहीं था। नहीं, इतना भी पुराना नहीं कह सकते, लेकिन तब मेरे ख्याल से स्क्रीन, तलफ़ुज़, ये सारी चीज़ें मैटर करती थी। अच्छा, तलफ़ुज़ तो बहुत अहम है बहुत स्क्रीन ज़्यादा पर आने के लिए, लहजा भी, तलफ़ुज़ भी। अगर कोई तलफ़ुज़ के बगैर आता है, जिसका तलफ़ुज़ ठीक नहीं है, मेरा ख्याल में वो कामयाब नहीं हो सकता। कामयाब भी नहीं, और मेरे ख्याल से वो थोड़े टाइम के लिए ही आप उसको समझ सकते हैं कि, और जिनको समझ है, जिनको पता है, वो तो कभी भी अपनी स्क्रीन ख़राब नहीं करेंगे मेरे ख्याल से। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, ये भी कोई ख़ास वजह है मिनहाज यूनिवर्सिटी का इंतखाब जो आपने किया है? मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि मेरे कोलीग्स ही यहाँ पर तो स्टडी उनके कर कहने रहे पर ही आप उनके आएंगे? कहने पे फिर यहाँ पर हमारे कुछ और भी कोलीग्स हैं जिनसे मैं लिंक थी, उनसे मैंने पूछा, उन्होंने कहा अच्छी यूनिवर्सिटी है। अच्छी तो आपको लग रहा है कि अच्छी यूनिवर्सिटी? अभी आज तो मेरा पहला दिन है, तो ये थोड़े टाइम बाद आप मुझसे पूछे तो मैं आपको बता सकती हूँ। चले, मैं ये दुआ करता हूँ कि आपको अच्छी ही लगे, अच्छी ही लगे इंशाल्लाह, और आपका काम भी बहुत अच्छा होता रहे। आप हमारे लिए दुआ करें ज़रूर। मुझे खुशी हुई आपके तअस्सुरात रिकॉर्ड करके। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ एक तालिब इल्म मौजूद हैं और अभी इनको तारफ़ी सेशन में जाते हुए मैंने पकड़ा, आप कह सकते हैं कि मैंने दबोचा, तो इनकी मेहरबानी, इन्होंने वक्त दिया। हम इनसे इनका तारुफ़ भी पूछते हैं और कुछ हाल हवाल इनसे भी करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो अपना तारुफ़ करवाइए। जी भाई, मैं सैयद ओन मोहम्मद मिनहाज यूनिवर्सिटी से, इस्लामिक बैंक। माशाअल्लाह, सैयदादे हैं आप, क्या बात। इल्म से और इल्म के फैलाने से तो आपका, आपके खानवादे का पहले दिन से ताल्लुक़ है। ये तो आपका हुस्न ज़र्फ़ है भाईजान, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। पहला दिन है मिनहाज यूनिवर्सिटी में या इससे पहले भी? पहले पढ़ रहे हैं यहाँ पे मिनहाज यूनिवर्सिटी में। किस शोबे में आपका ताल्लुक़ है और क्या किया है आपने पहले? हम मिनहाज यूनिवर्सिटी में इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस की डिग्री कर रहे हैं। BS हो गया आपका? जी, लास्ट ईयर चल रहा है। माशाल्लाह। तो आज आपके सिलसिले में यहाँ ओरिएंटेशन वीक में यहाँ पे हमारे सीनियर्स आए हुए हैं आज, उनको खुश आमदेद कहने के लिए वेलकम कह बड़ी बात है ये। हमारे डिपार्टमेंट के HOD की तरफ से हमें हुक्म था कि आपके सीनियर्स आ रहे हैं, उनके ठीक, यानी MPhil के जो या PhD के जो तलबा आए हैं, जो स्टूडेंट्स वहाँ आए हैं, उनको खुश आमदेद कहने के लिए आप आए हैं। उनको अपना डिपार्टमेंट विजिट करवाते हैं, अपने टीचर्स से मिलवाते हैं। ठीक है, तो आप ज़रा अपने डिपार्टमेंट के बारे में बताएं और हमारे देखने वालों को भी बताएं कि वो इस डिपार्टमेंट में अगर दाखिला लें तो क्यों लें, ज़रा कुछ बताएं। बेसिकली आजकल स्टूडेंट्स आते हैं, वो देखते हैं कि आजकल स्कोप किस चीज़ का चल रहा है। ज़ाहिर है पूछते हैं, वो कहते हैं कि हमें वो चीज़ चाहिए जिसका स्कोप हो, मार्केट गैप हो,
हाँ ऐसा ही है। तो अब देखें, आपने बड़े बड़े मारूफ डिपार्टमेंट देखे होंगे जिसमें BBA है, बिजनेस जी लोग हाँ। चाहते हैं, ऐसे और है, मैथ्स कॉम है, बहुत ज़्यादा लोग। अब ये जो इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस है, ये कहते हैं बैंकिंग तो हमने शुरू से सुना है, लेकिन इस्लामिक बैंकिंग है क्या चीज़ है? कुछ लोग कहते हैं कि इस्लामिक और है, ये और है, कुछ कहते हैं ये एक ही चीज़ है, बराए नाम बस। तो मार्केट गैप के हवाले से मैं बात करूँ और इसके स्कोप के हवाले से, तो आपने खुद देखा होगा, नोट किया होगा लाहौर भर में या पाकिस्तान में, मैं आपको पहले भी सोशल मीडिया पे देख चुका हूँ, तो आपने खुद नोट किया होगा कि आज से 3-4 साल पहले तक आप बैंक्स को जब देखते थे, लिखा होता था जी फैसल बैंक, अलाइड बैंक, कोई भी बैंक। ऐसा ही है। आजकल आप 50% देख रहे होंगे कि इस्लामिक बैंक, ऐसा ही है बिल्कुल। वो अब क्या है कि तमाम तर बैंक खुद को इस्लामिक की तरफ लेके जा रहे हैं। बहुत अहम बात की आप। ये अब तकरीबन मैक्सिमम को 3-4 साल में हुआ है, ये इनकलाब है कह लें। जाहिर है। तो जैसे ही आप आज से 3-4 साल बाद देखते हैं कि जो बैंक्स रह चुके हैं इस्लामिक में भी शिफ्ट नहीं हुए हैं, आने वाले वक्तों में वो भी शिफ्ट, क्योंकि इस्लामिक स्टेट है ना, तो अब वो इम्प्लीमेंट करेंगे सारे बैंक्स, तो वहाँ पे फिर उनको ऑडियंस भी चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, बैंक्स में बैठे। अच्छा, इसमें एक चीज़ और भी है, मैंने पहले भी अर्ज़ किया, आपके डिपार्टमेंट से तालिब इल्म जो थे उनका मैंने जब इंटरव्यू किया आज इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से, वो भी एमफिल के तालिब इल्म, उनको भी मैंने ये बात की कि दरअसल इस्लामिक बैंकिंग के हवाले से मिनहाज यूनिवर्सिटी का किरदार बहुत अहम है, क्योंकि डॉक्टर ताहिरुल कादरी को अगर हम देखें तो सबसे पहले शायद उन्होंने इस्लामी बैंकारी का निज़ाम, उसका अमली खाका वो उन्होंने पेश किया। फिर डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन कादरी वो इस पर काफ़ी संजीदगी से काम कर रहे हैं और काफ़ी मॉडल्स भी पेश कर चुके हैं और काफ़ी चीज़ें दे चुके हैं। तो मिनहाज यूनिवर्सिटी में प्रैक्टिकल आपको कितना किया है, यानी अगर आप इस शोबे को लेकर प्रैक्टिकल जाते हैं तो इस हवाले से भी आपकी ट्रेनिंग की है मिनहाज यूनिवर्सिटी में? जी अल्हम्दुलिल्लाह। मिनहाज यूनिवर्सिटी में पहले तो मैं आपकी वो पहली बात कि मिनहाज यूनिवर्सिटी में आप जैसे जानते हैं कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब जो फाउंडर हैं मिनहाज यूनिवर्सिटी के, उन्होंने बेशुमार बुक्स इस हवाले से बैंकिंग और इस्लामिक और लेन देन के हवाले से, इकोनॉमिक्स के हवाले से, उसके बाद डॉक्टर हुसैन मोहिउद्दीन उनकी PhD भी इकोनॉमिक्स में आपकी, उसके बाद जितनी बुक्स हैं जी हाँ, मोर देन 50% आपकी इसी इकोनॉमिक के हवाले से, और दूसरे कंट्रीज़ में दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में भी उनके कह लें कि बुक्स के बारे में आप पढ़ाया जा रहा है, स्टूडेंट्स को बताया जा रहा है कि इकोनॉमिकल फील्ड ये है। और आपकी दूसरी बात कि मिनहाज यूनिवर्सिटी में प्रैक्टिकली तो मैंने खुद देखा है, जबकि अभी में मेरे पास ना ग्रुप्स हमारे बने होते हैं, तो बच्चों को 6 सेमेस्टर 7 सेमेस्टर 8 सेमेस्टर में अभी कंप्लीट पहुंचते नहीं हैं, डिफरेंट बैंक्स ऑफर लेटर भेजते हैं, और ग्रेजुएशन के दरमियान ही वो कहीं ना कहीं ऑडिटरी कर रहे हैं, कहीं ना कहीं जॉब्स, मीन्स अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट्स के लिए इतनी है, और उनको बिल्कुल ऐसे ट्रेंड किया जाता है कि जैसे ही ऑफर आती है वो अपना काम कर रहे होते हैं, वरना कहीं पे जाते हैं वो ट्रेनिंग करना, सारे प्रोसेस से गुजर, ये बच्चे को पॉलिश ही ऐसे करते हैं कि वो आज ऑफर आई है सुबह जाओ। बिल्कुल ठीक, यानी आप समझते हैं कि जहाँ जहाँ इस्लामिक बैंकिंग हो रही है तो मिनहाज यूनिवर्सिटी जो है वो बेहतरीन इदारा है इस्लामिक बैंकिंग करने के लिए, अगर कोई इंतखाब करना चाहे। मिनहाज यूनिवर्सिटी मैं कहूँगा वो टॉप यूनिवर्सिटीज़ की लिस्ट में टॉप पे है कि जिसने PhD तक का थीम बना के और स्ट्रक्चर बना के मिनहाज यूनिवर्सिटी, और उसके अंदर वो ऐसे टीचर्स हैं पाकिस्तान में मैक्सिमम मैं आपको अमाउंट बता रहा हूँ, पूरे पाकिस्तान में PhD जिन लोगों ने इस्लामिक बैंकिंग में की है वो सिर्फ 10 हैं, और उनमें से भी 3 लोग मिनहाज यूनिवर्सिटी। बड़ी बात है ऐसे टीचर्स। अच्छा, अमूमन ये भी होता है कि यूनिवर्सिटी के तलबा अपनी यूनिवर्सिटी से खुश नहीं होता, लेकिन मैंने जितने तलबा यहाँ आज उनके व्यूज़ लिए तो वो बड़े खुश हैं, और आपकी बातों से भी लग रहा है कि आप बड़े मुतमईन भी हैं और खुश भी हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ की फ़ैकल्टी भी दोस्ताना माहौल रखती है, असातिज़ा भी अच्छे तरीके से गाइड कर रहे हैं, और बच्चे जो हैं यहाँ मुतमईन हैं। हम इधर खड़े हुए हैं, आज हमारी क्लास नहीं है, आपने अक्सर देखा होगा कि स्टूडेंट्स यूनिवर्सिटी से बेजार हो जाते हैं, ऐसा ही है, क्लास भी पूरी नहीं लेने आते, भागने की करते हैं। हमारी आज क्लास नहीं थी, हम इधर घूम रहे हैं। इट मीन्स कि इसको हम अपना बेगानापन कभी महसूस नहीं, ये आपको घर जैसा माहौल इन्होंने मुहैया किया है, तो आप टीचर्स हैं वो भी आते जाते, हम हंसते, यानी कि वो किसी के अंदर
کہہ لیں وہ اپنا مزاج ہی سخت نہیں ہے کہ آپ اسٹوڈنٹ ہیں میں ٹیچر ہوں. نہیں, ہم کسی کو بھی روک کے کہتے ہیں سر کیا حال ہے, وہ کہتا ہے بچے آپ سناؤ ٹھیک ہو. مینز انہوں نے ہمیں ڈیل ہی ایسے کیا ہے. تو اب نیو بچے آتے ہیں, ہمیں بھی ویسے سن کے عادت ہو گئی ہے. تو جو نئے بچے آتے ہیں وہ کہتے ہیں یہاں کے تو بچے ہی بہت اچھے ہیں. اور ماحول ویسے بھی اوور آل کیئر ٹیکر سے لے کے مینجمنٹ تک اور اسٹوڈنٹ سینئر جونیئرز فرق ہی نہیں ہے کسی بندے کے اندر, سب ایکول ہیں. بہت شکریہ, آپ نے بڑی قیمتی رائے دی, اور میری دعا ہے اللہ آپ کو کسی اچھے بڑے اسلامک بینک کا مینیجر بنائے, تو ہمیں جب آپ سے کام پڑے تو آپ ہمارے کام آئیں. بہت شکریہ, سلامت رہیں. جی ناظرین, ہمارے ساتھ طالب علم موجود تھے سید اون شیرازی, اور اسلامک بینکنگ سے ان کا تعلق ہے. آج طلباء کو ویلکم کرنے کے لیے اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے یہ آئے ہیں, اور یہیں پر آج کی اس نشست کا جو افتتاحی تقریب تھی اورینٹیشن ڈے کے حوالے سے, اس کا بھی اختتام ہوا چاہتا ہے. اور یہ نشریات اور یہ پروگرام اسٹوڈنٹ وائس کا جو آپ MUL TV پر دیکھ رہے ہیں, یہ بھی اب اپنے اختتام کو پہنچا ہے. ہم انشاءاللہ مزید نئے پروگرامز کے ساتھ بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کل اورینٹیشن ڈے کا دوسرا دن ہے, اور ہم کل بھی انشاءاللہ کل کی نشریات, کل کی جھلکیاں اور کل آنے والے فیکلٹی ممبرز سے بھی آپ کی ملاقات کروائیں گے, اور بہت ساری اہم معلومات آپ تک پہنچائیں گے. فی الوقت اپنے میزبان محمد ریحان مرزا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ, فی امان اللہ.